सलीबी वाक़या से आज हम देखते हैं कि किस तरह से हम अपने आप को, खासकर मैं यंग जनरेशन के लिए कहूँगा कि वो इन बातों को अपने ज़हन में कैसे रखें ताकि आने वाले दिनों में वो किस तरह से अपने ईमान को सर्वाइव कर सकें। उनके अंदर एक उम्मीद जो नई ज़िंदगी की है वो बनी रहे, उनके अंदर दिलेरी का एक अंसर जो दिलेरी के साथ जो है इस कलाम को आगे पेश करने के काबिल बन सके। तो आइए आज हम इसके कलाम को सीधे देखते हैं। बड़ा एक सवाल है, मसीह खुदावंद ने अपनी जान जो है क्या खुशी से सलीब पर दी। अगर हम उसका 10वां बाब उसकी 5वीं 6वीं आयत को पढ़ें तो उसमें लिखा हुआ है, देख मैं आया हूँ ताकि तेरी मर्जी पूरी करूँ। अगर आप मेरे साथ देखिए इसको, इंग्लिश में भी, उर्दू में अगर कोई पढ़ सकता है, हिंदी में भी पढ़ सकता है, कि उसने अपने आने से पहले ये कहा कि नज़र और कुर्बानी को तू पसंद नहीं करता, लेकिन तूने मेरे लिए एक बदन तैयार किया। यू प्रिपेयर अ बॉडी फॉर मी। अब ये बॉडी कैसे, किस काम के लिए थी? सिर्फ और सिर्फ मसीह को मसलूब करने के लिए, ताकि उसकी मसलूबियत से, उसकी मौत के वसीले से जो है वो बाकी लोग जो हम जिंदगी पाए। राइट। सो पौलुस रसूल यही कहते हैं कि डेथ जो है वो हमारे अंदर ऑपरेट करती है, लेकिन जिंदगी किन में? दूसरों के, जो सुनने वाले, यानी जो खुद मसीह खुदावंद जो है मसलूब हो रहा था, तो वो मौत की जो ऑपरेशन के थ्रू चल रहा था, लेकिन जिंदगियां कौन पा रहे थे? वो लोग जो उस वक़्त मसलूबियत के वक़्त डर गए थे और मसीह को छोड़कर भाग गए थे। उन लोगों के लिए मसीह ने जिंदगी का, एक नई जिंदगी का, नए सिरे से पैदा होने वाली जिंदगी का सद्भाव किया। आइए हम देखते हैं, नंबर 1, मसीह खुदावंद ने खुद अपनी ज़बान से कहा कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ। आई एम द गुड शेफर्ड। द गुड शेफर्ड क्या करता है? ले डाउन हिज लाइफ फॉर हिज शीप्स। अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों के लिए जान देता है। अब देखिए यहाँ पर खुदावंद ने खुद कहा, आई हैव अथॉरिटी टू टेक इट एंड आई हैव अथॉरिटी टू टेक इट बैक। Nobody can take it away from me. कोई मुझसे ये जिंदगी छीन नहीं सकता। मैं खुद देता हूँ और मुझे देने का भी इख्तियार है और लेने का भी। जब मसीह खुदावंद के पास ये अथॉरिटी थी, उनके पास ये इख्तियार था, तो कोई है जो उनको मजबूर कर रहा था कि तुम मसलूब होने से के लिए तैयार ना हो? अज़ीज़ों, इन बातों से ये साबित होता है कि मसीह खुदावंद ने अपनी खुशी से, क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है कि मेरी खुशी तेरी मर्जी पूरी करने में है। आई हैव कम टू डू द विल ऑफ यू। मैं आया हूँ ताकि तेरी मर्जी को पूरा करूँ। अगर ज़बूर 40 पढ़े और उसकी 5वीं 6वीं आयत में, तो उसमें लिखा हुआ है मेरी खुशी किस में है? तेरी मर्जी पूरी करने में। और इब्रानियों के खात में लिखा हुआ पौलुस रसूल, उसने अपने आने से पहले ये कहता है कि तू नज़र और कुर्बानी को पसंद नहीं करता। इट इज़ नॉट योर डिज़ायर टू बी सैक्रिफाइस एंड एनी ऑफरिंग। तो उसकी डिज़ायर क्या है? ही प्रिपेयर्ड अ बॉडी फॉर मी। उसने मेरे लिए एक जिस्म वो तैयार किया। वो जिस्म किसके लिए था? तभी पौलुस रसूल कहते हैं कि मसीह खुदा ने कहा कि देख मैं आता हूँ। I have come here to do your will. मैं आया हूँ इसीलिए कि तेरी मर्जी को पूरा करूँ। अब इससे हम देखते हैं कि मसीह खुदावंद की मौत एक जो है बस इल्म साबिक के मुताबिक है। इट्स अ प्रीवियस नॉलेज, कि ये कोई आम सी बात नहीं है कि एक आदमी है वो मौत के लिए तैयार हो गया, या कत्ल था, या कोई मसलूब करने के लिए उसको उठा लिया गया। खुदा ने उसको बचपन ही से तैयार किया। और अगर हम इसी खत के ऊपर वाली लाइन में पढ़ें तो लिखा हुआ है कि मैं पैदा हुआ और इस दुनिया में इसीलिए आया ताकि मैं गवाही दूँ, कि हक की गवाही दूँ। और इसीलिए उसने अपने आप को खुशी से मसलूब होने के लिए अपने आप को पेश किया। फिर दूसरी आयत के वसीले से हम देखते हैं,
اگر ہم دیکھیں متی رسول کی انجیل اس کا 20واں باب اس کی 28ویں آیت، تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت کرے، خدمت لے، بلکہ اس لیے آیا کہ وہ خدمت کرے اور بتیروں کے لیے اپنی جان جو ہے وہ فدیہ میں دے۔ Son of man did not come to be served but to serve and to give his life as a ransom for many۔ اس نے صرف یہاں بیٹھے ہوئے لوگ یا چرچز کے اندر لوگ یا اس وقت کے فارور لوگ ان کے لیے نہیں، بلکہ فار مینی آل اوور دا ورلڈ اس نے اپنی جان فدیہ کے لیے دے۔ ان باتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسیح خداوند نے کوئی امر مجبوری نہیں تھا، بلکہ وہ خداوند کی مرضی کو، اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے اس کام کے لیے تیار ہوا۔ میں آیا ہوں تاکہ میں حق کی گواہی دوں۔ اور عزیزو، اس نے یہ کہا کہ میں نے تیری صداقت کو اپنے اندر چھپا کر نہیں رکھا، میں نے تیری سچائی کو، تیری صداقت کو، تیری جو تیرا جو علم ہے اس کو اپنے سینے میں چھپا کر نہیں رکھا، بلکہ میں نے مجمع میں اس بات کا اظہار کیا ہے، یعنی کھلے عام لوگوں کو بتا دیا ہے کہ سچائی کیا ہے۔ اور اس نے اس سچائی کو ثابت کرنے کے لیے اس نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ اگر ایک متی اس میں لوکا کی انجیل میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جب مسیح خداوند سے عورتوں نے پوچھا کہ مبارک ہے وہ ماں جس کا تم نے دودھ پیا ہے، تو مسیح خدا نے ان کو کیا جواب دیا؟ اس سے بھی بڑھ کر وہ مبارک ہیں جو میرے باپ کے کلام پر عمل کرتے ہیں۔ How great it is! ہم دنیا داری ہوتے ہوئے ہم ماں کو بڑا درجہ دیتے ہیں، اور ان عورتوں نے بھی اسی طرح سے کہا مدرلی کہ وہ ماں کتنی مبارک ہے جس کا تم نے دودھ پیا ہے، لیکن خداوند نے ان سے کیا کہا؟ نہیں، اس سے بڑھ کر وہ مبارک ہیں جو میرے کلام پر عمل کرتے ہیں۔ اور آج مسیح خداوند بھی مبارک ہے کیونکہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرے۔ How great it is! کہ اس نے کوئی اور بات کو اہمیت نہیں دی، وہ صرف اور صرف کہا کہ میں آیا ہوں تاکہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کروں۔ تو ان دو باتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسیح خداوند نے اپنی لائف کو با امر مجبوری نہیں بلکہ خوشی کے ساتھ اپنے آپ کو صلیبی موت کے لیے تیار کیا۔ اور نمبر 2 پہ دیکھتے ہیں کہ مسیح خداوند عین اس وقت یروشلم میں داخل ہوتے ہیں، جس طرح سے ہم یہ کہتے ہیں نا پنجابی میں آب ہے مجمار۔ مسیح خداوند خود اس ہجوم میں آیا جہاں پر اس کے مخالفین جو ہیں وہ بہت تعداد میں ہیں، پورے یعنی 12 قبیلوں کا، پورے اسرائیل سے لوگ جو ہیں وہ وہاں پر جو ہے مینڈوں کی بروں کی عید جو ہے بقرعید قربانی کی عید اس کو منانے کے لیے آ چکے ہیں، اور مسیح خداوند ایگزیکٹ اسی وقت یروشلم میں آتے ہیں، اور اس سے آنے سے پہلے اپنے شاگردوں کو ایک بات ضرور کہتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں اس کو متی 16 باب اور 21 آیت میں تو لکھا ہوا ہے کہ وہ وقت آتا ہے جب ابن آدم فقیہ اور فریسی سردار کانوں بزرگوں کے حوالے کیا جائے گا، اور وہ ان کو اس کو جو سکھائیں گے اور مصلوب کریں گے اور اس کو مصلوب کر مروا ڈالیں گے۔ یہ اپنے شاگردوں سے بتا رہا ہے ایک ہفتہ پہلے جب وہ یروشلم کو جا رہا ہے تو اس کے شاگرد کیا کہتے ہیں؟ کسی کو یاد ہے پترس نے کیا کہا؟ نو، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس نے کیا کہا؟ اے شیطان مجھ سے دور، تو آدمیوں کی باتوں کا زیادہ دھیان کرتا ہے بجائے اس کے تو نے خداوند کی باتوں کا دھیان کیا۔ یہاں پر مسیح خداوند کس کا دھیان کر رہا ہے؟ اپنے باپ کی باتوں کا۔ میں آیا ہوں تاکہ تیری مرضی کو پورا کروں، میری خوشی اسی میں ہے کہ تیری مرضی کو پورا کروں۔ شاگردوں نے جو دنیاوی طور پر سوچا، پترس اس کا چہیتا شاگرد تھا، اس نے بڑے پیار سے کہا، بہت ہی اپریشیشن ملنے کے لیے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ تو مصلوب ہو۔ خدا مسیح نے اسے کہا نہیں،
आदमियों की बातों का ध्यान करता है, खुदा की बातों का नहीं। मुझसे दूर हो। और अजीजों, इससे साबित होता है कि मसीह खुदावंद इतनी कड़े वक्त में, जबकि पूरा यहूदी जो है कौम जो है वहाँ इकट्ठी हो गई है और उस ईद को मनाने के लिए, फसह की ईद को मनाने के लिए इकट्ठे हैं, और मसीह को पता है कि वो मेरे मुखालिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो वहाँ जाने से ग्रेस नहीं करता। उसके सामने एक ही बात है, क्या? कि मेरी खुशी इसी में है कि मैं अपनी बाप की मर्जी को पूरा करूं। नंबर 3 पे देखते हैं ज़मीनी वसाइल कैसे थे उसके पास। अगर हम देखें, कोई भी काम करने से पहले हम क्या करते हैं? तखमीना लगाते हैं कि मैं ये कंस्ट्रक्शन का काम कर रहा हूँ, मेरे पास कितना मटेरियल है, मैं इस चीज़ के इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मेरे पास कितना पैसा है, बैंक बैलेंस कितना है, मेरे मदद करने वाले कितने लोग हैं। तो उससे पता चलता है कि हम एक प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं। मसीह खुदावंद ने वसाइल होने के बावजूद क्या किया? उनको इस्तेमाल नहीं किया। अगर आप देखें, जब उसने 5000 लोगों को 5 रोटियों से उनको सेव किया, तो क्या हुआ? बहुत सारी तादाद यहूदियों की उसके फॉलोअर हो गई, उसको फॉलो करने लगे, उसको मानने लगे कि ये ही वो नबी है जो आने को था। यानी बनी इसराइल उस नबी का इंतजार कर रहे थे जो एक उनको निजात दे सकता, और बहुत सारे यहूदियों ने कहना शुरू कर दिया, ये वही नबी है जिसके हम मुंतज़िर थे। अजीजों, इससे क्या मतलब है? मसीह के पास हजारों की तादाद में शागिर्द मौजूद थे, लेकिन उसने क्या कहा कि मेरी बादशाही इस दुनिया की नहीं कि मेरे शागिर्द लड़े। हजारों की तादाद में, लेकिन इसके बावजूद भी वो अपने वसाइल को इस्तेमाल नहीं करता। दूसरा वाक़या देखते हैं कि जब यरूशलेम में मसीह खुदावंद दाखिल होते हैं, तो जब यहूदियों को पता चल जाता है, तो वो बहुत सारे यहूदी उस वक्त किस काम के लिए आए थे? मसीह खुदावंद को सिर्फ देखने के लिए। ना सिर्फ यहूदी बल्कि यूनानी भी उनके साथ शामिल थे, जो मसीह खुदावंद को देखना चाहते थे कि वो कौन सा आदमी है जिसने मुर्दा को जिंदा कर दिया। और इसके साथ लाजर को देखने की भी मुतमन्नी थे कि वो कौन सा शख्स है जो मुर्दा था और जिंदा हो गया। ये बातों को जोश के भरे हुए लोग यरूशलेम में आते हैं ईद फसह को मनाने के लिए। तो क्या होता है? जैसे ही उनको पता चलता है कि मसीह यरूशलेम में आ रहा है, तो वो हाथों में क्या लेकर? खजूरों की डालियां लेकर उसके रास्ते पे आ जाते हैं, होशना के नारे लगाते हुए। मुबारक है वो जो खुदा के नाम पर आता है और वो इस्राएल का बादशाह। तभी मुमकिन है कि खुदा मसीह ने अपने लिए नहीं, अपने शागिर्दों के लिए नहीं, अपने बाप की मर्जी को अवलियत दी। पास्टर दीपक अक्सर कहते हैं सुनना मसीह के कलाम में हम इसीलिए ज़रूरी है कि मसीह की बातों को जब शिनवा होते हैं तो क्या होता है? हमारा ईमान बढ़ता है, हमारे अंदर एक दिलेरी की कुव्वत पैदा होती है, हमारे अंदर सब्र का जो पैमाना है वो पूरा होता है कि किस तरीके से हमने मुसीबतों को झेलना है। हमारे अंदर ईमान की शमा रोशन होती है, वो उम्मीद जो नई जिंदगी के लिए है वो एक नए सिरे से पैदा होती है। यही वजह है कि शागिर्दों ने जब वो शिनवा हुए तो उनके अंदर एक नई जिंदगी जो है वो लौट गई। उसके बाद हम देखते हैं नंबर 4 पर आसमानी वसाइल। मसीह के पास कौन से आसमानी वसाइल थे जिनको वो बरोकार लाकर अपने दुश्मनों का मुकाबला कर सकता था, सलीबी मौत से बच सकता था? वो कौन से वसाइल थे? आपको याद होगा जब बड़ी हजूम जो है मसीह खुदावंद को पकड़ने के लिए बाग में आते हैं, तो उसको जब पकड़ने के लिए जो है वो यहूदा इस्करियोती उसकी मसीह का भरोसा लेता है, तो क्या होता उस वक्त? पतरस अपनी तलवार लेकर सरदार काहन के नौकर का कान जो है वो जख्मी कर देता है, उसको उतार देता है। तो क्या हुआ? मसीह ने फौरन अपने शागिर्द को डांटा,
اپنی تلوار کو میان میں رکھ. کیا تو نہیں جانتا جو تلوار سے قتل کرتے ہیں وہ تلوار سے قتل کیے جائیں گے؟ اور اپنی تلوار کو میان میں رکھ. کیا تو نہیں جانتا کہ میں اپنے باپ سے درخواست کر سکتا ہوں، وہ آسمان سے کتنے تمن؟ 12 تمن فرشتوں کو بھیج کر مجھے بچا سکتا تھا. یعنی مسیح خداوند کے دفاع کے لیے زمینی وسائل، آسمانی وسائل موجود تھے، لیکن کیا ہوا؟ مسیح نے ان کو استعمال نہیں کیا کیونکہ اس کے جلال کا وقت ابھی نہیں آیا. کیونکہ اس نے درخواست کی تھی اپنے باپ سے کہ میرا وہ جلال جو میں تجھ میں پہلے رکھتا تھا مجھے اس دوبارہ جلالی بنا دے. لیکن وہ وقت نہیں آیا کیونکہ پطرس کو اس نے انکار کیا کہ تو شیطان مجھ سے دور ہو، تو آدمیوں کی باتوں کا زیادہ خیال رکھتا ہے لیکن باپ جو آسمان پر ہے اس کی باتوں کا نہیں. اس نے پطرس کو ڈانٹا کہ اپنی تلوار کو میان میں رکھ. کیا تو نہیں جانتا کہ میں اپنے باپ سے درخواست کر سکتا ہوں اور وہ میرے لیے فرشتوں کے 12 تمن بھیج کر میری حفاظت کر سکتا؟ لیکن ابھی خداوند کو جلال پہنچنے کا وقت نہیں آیا کیونکہ اس نے خداوند کے نام کو جلال دینا تھا، اس نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنا تھا. ابھی وقت مزید اس کو چاہیے. اب دیکھیں مسیح کہاں پر ہے؟ صلیب کے قریب ہے، بالکل قریب ہے، لیکن وہ ان ساری باتوں کو اگنور کرتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے. جب اس نے خود کہا اچھا چڑھا ہوں، اس وقت وہ ایک ویک کے جو دوری پر تھا، چند میل کے دوری پر تھا، لیکن جب یہ وقت آتا ہے تو ایگزیکٹلی وہ یروشلم میں ہے. اور اب بھی وہ کسی سہارے کا جو متمنی نہیں ہے، وہ کسی بھی سپورٹ کو نیسیسری نہیں سمجھتا، اور وہ آگے بڑھ رہا ہے کیونکہ اس کے سامنے اس کے باپ کی مرضی ہے. میری خوشی اسی میں ہے کہ میں اپنے باپ کی مرضی کو پورا کروں. اور اس سے بڑھ کر پھر آگے ہم دیکھتے ہیں نمبر 5 پر، اپنے بچاؤ کے لیے مسیح خداوند کر سکتا تھا کچھ، لیکن کچھ نہیں کیا. آپ کو پتا ہے کہ کتنی عدالتوں میں مسیح کو پیش کیا گیا؟ پہلے سردار کہن کی عدالت میں، پھر پلاطس کی عدالت میں، پھر یہودا کے جو ہے اس کی عدالت میں، اور پھر اس کے بعد کہاں پر؟ دوبارہ پلاطس کی، ہیرودیس کی عدالت سے پھر دوبارہ پلاطس کی عدالت. ان 4 مقامی عدالتوں میں پیش ہونے کے بعد مسیح خداوند سے وہ یہی پوچھتے رہے، کیا تو خدا کا بیٹا ہے؟ کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ لیکن مسیح خداوند نے اپنے اس دعوے سے منحرف نہیں ہوئے، وہ اس سے پھرے نہیں ہیں. انہوں نے اپنے اس دعوے کو اس کا اقرار کیا اور اس کا اقبال کیا. اور اگر وہ چاہتا کہ میرے اوپر یہ ایک بڑی مشکل آ گئی ہے تو میں اس سے چھٹکارا حاصل کر لوں، کیونکہ میں صلیب پر دیا جانے والا ہوں، لوگ مجھے مسلوب کرنے کے لیے نعرے لگا رہے ہیں، تو میں کہہ کر یہ کہ نہیں میں نہیں خدا کا بیٹا، نہیں میں یہودیوں کا بادشاہ نہیں ہوں، وہ بچ سکتا تھا. لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے سامنے اس کے باپ کی مرضی تھی. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ایک اور آپشن اس کو ملتی ہے. اگر یوحنا 18 باب اس کی 18-19 پڑھے تو اس میں یہ واقعات آتا ہے کہ گورنر اس کو، جو رومی گورنر پلاطس صاحب، کیا کہتا ہے اس کو؟ تجھے پتا ہے کہ مجھے تمہیں چھوڑ دینے کا بھی اختیار ہے اور تجھے مصلوب کرنے کا بھی. تو مسیح خدا نے اس کو کیا جواب دیتے ہیں؟ اگر یہ اختیار تجھے اوپر سے نہ دیتا تو تیرا مجھ پر کوئی اختیار نہیں. اگر مسیح خداوند کو اپنی جان اتنی پیاری ہوتی تو وہ یہاں پر بھی اس آپشن سے فائدہ اٹھا سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا. مسیح خداوند نے اس وقت بھی کوئی اپیل نہیں کی. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جس وقت مسیح خداوند کا مقدمہ دائر کیا گیا اس وقت رومی طرز حکومت کیا تھا، ان کے قواعد عدالت کیا تھی،
یعنی رولز اینڈ ریگولیشن آف کورٹ جو ہے وہ کیسے تھے، کوڈ آف کا جو کورٹ ہے وہ کیسا تھا، اس کے مطابق ہم دیکھتے ہیں. اگر آ کر گھر جا کر آپ پڑھیں 21 باب سے لے کر 26 باب تک اعمال کی کتاب، تو آپ کو ان تمام واقعات کا پتہ چلے گا کہ یہودی عدالتوں کا سسٹم کیسا تھا. تو جب مسیح خداوند کا مقدمہ پیش ہوا اس وقت رومی طرز حکومت جو ہے وہ کوئی ظالمانہ اور تحکمانہ نہیں تھی، حقوق کی پامالی کا اصول نہیں تھا، غریبوں کی، محتاجوں کی یا مظلوموں کی آواز کی شنوائی ہوتی تھی. پھر قانون وکیل تھا، یعنی کوئی بھی آدمی اپنی پارٹی کی طرف سے وکیل کرنے کا حق رکھتا تھا. اگر کوئی چھوٹی عدالت سے اس کے خلاف کیس ہو گیا ہے وہ ہائی کورٹ میں اپیل کر سکتا تھا. اگر ہائی کورٹ سے بھی وہ مطمئن نہیں ہے تو وہ کیسے یہاں اپیل کر سکتا تھا. یعنی یہودی کے جو کوڈ آف کنڈکٹ آف کورٹ تھا اس میں بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی زیادتی والی بات نہیں تھی. اگر سب سے بڑھ کر ان کے پاس دروازہ کھلا ہوا تھا تو کیسے روم کا تھا، وہ اس کے اپیل کر کے بچ سکتے تھے، جیسا کہ پولس رسول نے کیا. جب وہ رومی گورنر کے سامنے پیش ہوئے، اس کے بعد وہ فقی فریسیوں اور سردار کہانوں کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بہت کھکھیڑ ہے، یہاں پر کوئی بھی میرے خلاف فیصلہ ہو سکتا ہے، میرے سنٹنس کا جو ہے وہ اعلان ہو سکتا ہے. تو اس نے کیا کہ میں رومی ہوں، تو میں کیسے روم کے ہاں اپیل کرتا ہوں. تو اس کے لیے گورنر نے کہا کہ میں اس کا مقدمہ نہیں سن سکتا، اس کو روم ٹرانسفر کیا گیا. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح خداوند کے پاس آپشن تھا، لیکن اس نے کوئی وکیل نہیں کیا. اس نے چھوٹی عدالت بڑی عدالت سب کے سامنے پیش ہوا. اس نے کہیں بھی یہ ایسا نہیں شو کیا کہ میں مصلوبیت سے ڈرتا ہوں یا میرے سامنے کوئی اور چیز آپشن موجود ہے. اس کے سامنے صرف اور صرف ایک ہی بات تھی کہ میں اپنی باپ کی مرضی کو پورا کروں اور اس کے نام کو جلال دوں. وہ جلال جس کا وہ پہلے کیا تھا، حقدار تھا، جس کا سامنے وہ یعنی اس کا کوآرڈینیٹر بھی تھا. لیکن اس نے کہا کہ نہیں، جب تک میں اپنے باپ کی مرضی کو پورا نہیں کرتا، جب تک اس کو جلال نہیں ملتا، میں اپنے باپ کی مرضی کو مد نظر رکھوں. اور اس طرح سے ہم آگے بڑھتے ہیں تو کیا لکھا ہوا کلام مقدس کے مطابق صلیبی واقعات میں کہ جب وہ عدالتوں کے سسٹم سے بھی اس نے کوئی اپیل نہیں کی، کیسے روم کے ہاں اپیل نہیں کی، ہائی کورٹ میں نہیں گیا، کوئی وکیل نہیں کیا، کسی قسم کی اس نے سسٹم نہیں لی. تو کیا اس کے بعد کیا تھا؟ اگر مسیح خداوند کی، آئیے ہم ان باتوں پر غور کریں، اگر مسیح خداوند کی موت ایک عام انسان کی موت ہوتی تو وہ واقعات جو مسیح کی صلیبی موت سے وقوع پذیر ہوئے تھے، حیرت انگیز جو واقعات وقوع پذیر ہوئے تھے، وہ نہ ہوتے. آپ نے اس سے پہلے کسی نبی کی موت سے، کسی عام انسان کی موت سے، کسی لیڈر کی موت سے دیکھا ہے کہ پوری کائنات جو ہے ایک خوفناک اندھیرے سے جب اس کی لپیٹ میں آ جائے. کیا آپ نے کسی ایسے لیڈر کی موت سے دیکھا کہ زمین لرز گئی ہو، چٹانیں جو ہیں وہ پارا پارا ہو گئی ہوں، قبروں کے منہ کھل گئے ہوں، ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا ہو؟ کسی سردار کہن کی موت سے، کسی لیڈر کی موت سے، کسی سیاسی لیڈر کی موت سے، یا کسی مذہبی لیڈر کی موت سے، یا کسی بزرگ کی موت سے کبھی ایسا ہوا؟ اس سے زید و ثابت ہوتا ہے کہ یہی مسیح خداوند نے خوشی کے ساتھ اپنی جان کو صلیب پر قربان کیا، جس کی وجہ سے ہم یہ ان واقعات کو روح پذیر ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. اور اس سے بڑھ کر کیا ہے؟ مسیح خداوند کی موت میں ایک تاثیر ہے، اس کی موت ایک متاثر کن ہے جس سے ہم اثر پذیر ہوتے ہیں. عام آدمی بھی جب اس کی صلیبی موت کو دیکھتا اور سنتا ہے تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اسی طرح عزیزوں، وہ شاگرد جو اس کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، صلیبی موت نے ان کے اندر ایک نئی زندگی بدل، ان کی زندگیاں بدل گئی. وہ شاگرد جو مارے پھر رہے تھے، گھبرائے ہوئے تھے، ڈرے ہوئے تھے، وہ کب کیا ہو گیا؟ ان کو ان کی زندگیاں بدل گئی، وہ جانسار ہو گئے.
وہ सलीब बरदार हो गए, उनके अंदर एक ईमान की नई शमा रोशन हो गई, उनके अंदर उम्मीद की नई किरण पैदा हो गई, उनके अंदर सब्र की एक बड़ी लहर पैदा हो गई। और अजीज़ों, सबसे बढ़कर वो दिलेरी जिसका आपने नज़ारा पतरस के रसूल की माल की किताब में देखा, पतरस रसूल के सीने से, वही पतरस जो डरा हुआ था, कितनी दिलेरी से 5000 के मजमे में, 3000 के मजमे में वो खिताब कर रहा है। और यहूदी हैरान है कि तुमने कहाँ से ये सीखा? अजीज़ों, ये मसीह खुदावंद की तासीर थी। मसीह खुदावंद का खून जो सलीब पर बहा, ये उसका असर था, वो दिलेर हो गए। और अजीज़ों, सिर्फ इस तस्वीर की वजह क्या थी कि उसके सामने अपने बाप की मर्जी को पूरा करना था। वो मसीह खुदावंद ने क्या कहा? ये प्याला अगर मुझसे टल जाए, लेकिन फिर भी मेरी नहीं बल्कि किसकी मर्जी पूरी हो? आज वो देखते हैं कि सलीब पर उसके जो ब्लड है उसके अंदर तस्वीर क्या है, उसके मौत के अंदर तस्वीर क्या है? वो यही है, वो अपने बाप की बातों को मनवान कबूल करता है, उन पर अमल परा होता है, जिसके वसीले से बहुत सारी जानें जो हैं वो जीती जाती है। ये सलीब का खून है जिसने शागिर्दों को दिलेरी बख्शी, जिसने मुझे और आपको दिलेरी बख्शी है। हमारी जिंदगियां कैसे बदली हैं? मसीह खुदावंद उस खून से, उस बड़ी अजीम कुर्बानी से, उस बड़े कफारे से जो मसीह ने सलीब पर दी है। और आखिर में मैं आपको बताता हूँ कि जब मसीह खुदावंद के शागिर्द जो थे वो उन्होंने सलीबी मौत को देखा तो क्या लिखा? ऑटोमेटिकली वो सलीब बरदार हो गए, वो मरने तक वफादार रहे। और क्या लिखा हुआ है कि वो अपने जिस्म पर मसीह खुदावंद की सलीब के निशान लिए हुए फिरते हैं और फिरते रहेंगे। क्योंकि जो भी उसकी सलीब के करीब आता है, उसके लहू से धुल जाता है, वो सलीब बरदार हो जाता है। वो अपने जिस्म पर सलीब के निशान लेकर दुनिया में घूमता है। लेकिन दुनिया में घूमने का मकसद क्या है? कि वो सदाकत जो उसने सीने से में नहीं छुपाई, वो मसीह खुदावंद की वफादारी, वो मसीह खुदावंद की जो बातें हैं उनको सीने में नहीं छुपाई, बल्कि मजमे में आम जो है खुलेआम उसका ऐलान करते हैं। और लास्ट में मैं यही कहूँगा कि मसीह खुदावंद को जब मसलूब कर लिया, यहूदी, रोमी, यूनानी इस बात की गलतफहमी में मुब्तला हो गए कि उन्होंने एक बड़ी अजीम हस्ती को मगलूब कर लिया। लेकिन मसीह खुदावंद ने मुर्दों में से जी उठने के सबब से उनकी इस कोशिश को नाकाम कर दिया और उनकी तमाम जो आरज़ुएं थी, डिज़ायर थे, उनको नामुरादी का शिकार कर दिया। और मसीह खुदावंद ने अपनी कुदरत से क्या किया? कब्र और मौत को फतह किया। और अजीजों, ये मौत कौन सी मौत थी? बतालत को ख़त्म करने की मौत थी, जहालत को ख़त्म करने की मौत थी। ये तीनों कौमें इनमें ये पाई, जहालत, बतालत और बुत परस्ती, तीनों कौमों में पाई जाती। और मसीह खुदावंद की इस मौत का ये अजीम मकसद था कि इनकी बतालत को, इनकी बसालत को और इनकी जो बुत परस्ती है इसको ख़त्म करे और आम गुनाहगार इंसान को उसके खालिक से मिला दे। ये वो मौत है जिसके वसीले से हमारी गुनाहगार जो है हमारी मौत मुलाकात है खुदा से होती है, बाप से हो जाती है। तो इसीलिए पौलुस रसूल बड़ी दिलेरी के साथ ये कहता है, अब से जो मसीह में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं। अब से जो मसीह में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं। क्यों? इसलिए कि ज़िंदगी की रूह की शरीयत जो है उसने हम सबको क्या कर दिया है? मौत और गुनाह की शरीयत से आज़ाद कर दिया। हम यहाँ पर देखते हैं दो जो कानून हैं वो दोनों अपोजिट आपस में भिड़े हुए हैं। लाइफ और जो सिन है ये आपस में अपोजिट, दोनों एक दूसरे के मुखालिफ हैं। और इसके बाद स्पिरिट और जो है इसकी मौत, ये दोनों आपस में।
تو اسی لیے پولس رسول کہتا ہے کہ زندگی کی جو روح کی شریعت ہے اس نے مجھے مسیح خداوند میں کیا کر دیا ہے؟ موت اور گناہ کی عدالت سے، شریعت سے آزاد کر دیا۔ عزیزو، جب ہم مسیح خداوند کے خون سے آزاد ہیں، اس شریعت، موت اور گناہ کی شریعت سے آزاد ہیں، تو آئیے ہم اس کا پرچار جو ہے اپنی زندگیوں کے وسیلے سے عام لوگوں میں، مجمع میں کریں، تاکہ خداوند کے نام کو جلال ملے۔ اور ہمارے وسیلے سے کیا کلام مقدس میں کہ موت ہمارے اندر آپریٹ کرتی ہے، لیکن زندگی کس میں ہے؟ ان میں جو سنتے ہیں۔ جب مسیح خداوند کے اندر موت آپریٹ کر رہی تھی تو شاگردوں کو خداوند نے زندگی بخشی۔ آج وہ مجھ سے اور آپ سے متمنی ہے، ہم آپ یہ کہیں کہ موت ہمارے اندر آپریٹ کرتی ہے لیکن زندگی تمہارے اندر۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔